النبي الحبيب وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، ایک مسلمان کا اپنا جاننا اتنا ضروری نہیں جتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ضروری ہے. ایک مسلمان اگر سیرت طیبہ اور مبارک زندگی سے جتنا زیادہ دھندلا ہوگا اتنا زیادہ اس کا ایمان بھی دھندلا ہوگا. جس مسلمان کی سیرت پر جتنی مضبوط نظر ہوگی اس کی ایمان اور اسلام پر بھی اتنی ہی مضبوط نظر ہوگی. جس مسلمان پر سیرت نبوی کا علم جتنا زیادہ عیاں ہوگا اس کے سامنے اسلام کا علم بھی اتنا زیادہ عیاں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے چند تراشے اور چند چیزیں ہم گزر رہی ہیں، اس کا مذاکرہ اور تکرار کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو 10واں سال ہے، 10 سال تقریباً مکمل ہونے کو ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو فرمایا لا راحت علی بعد الیوم، آج کے بعد مجھے کوئی راحت اور سکون نہیں، مسلسل جہد ہے، مسلسل تسلسل کے ساتھ جستجو میں لگے، تو یہ 10 سال جو ہم نے سنے ہیں کتنے زیادہ کٹھن، کتنے زیادہ مصائب، کتنی زیادہ مشکلات اور کتنے زیادہ زلزلے اور کتنی زیادہ مشکلات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنا کرنا پڑی. مکہ کے اندر کے لوگ بھی، گھر کی خاتون اول خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا وہ بھی اللہ کے پاس چلی گئیں، عبد المطلب تو بچپن میں چلے گئے، ابو طالب بھی چلے گئے، ابو لہب اور ابو جہل اور باقی جتنے بڑے بڑے یہ سردار ہیں، ولید بن مغیرہ، یہ وہ سارے کے سارے دشمن ہیں. امید لگائی طائف والوں سے، وہاں سے بھی مایوسی ہوئی اور مکہ المکرمہ میں آتے ہیں. رات کا وقت ہے اور رات پرسکون ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں ام ہانی کے گھر میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ام ہانی فرماتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں آرام فرما رہے تھے. ایک روایت میں آتا ہے حتیم میں آرام فرما رہے تھے کہ جبریل امین آتے ہیں اور ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں جگاؤں تو کس طرح سے جگاؤں. اب آداب سکھلائے جا رہے ہیں. احادیث میں آتا ہے، کتب سیرت میں آتا ہے کہ اللہ جل جلالہ نے جبریل امین کو حکم دیا کہ آپ محبوب کے قبل قدمیہ، آپ محبوب کے پاؤں کو چومیں، آپ کے ہونٹوں کی ٹھنڈک کی وجہ سے ان کو جاگ آ جائے تو بات کرنا ورنہ بات نہ کرنا. جبریل امین نے ایسا ہی کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے ہیں، فرماتے ہیں ان اللہ اشتاق الی لقائک یا رسول اللہ. اب انداز اور الفاظ دیکھیں کہ اللہ کو آپ کی ملاقات کا اشتیاق ہوا ہے، آپ اللہ سے ملاقات کے لیے چلے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ویلکم کہا، سفر کی تیاری شروع ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حتیم کے درمیان میں سینہ چاک کیا گیا، 3 دفعہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شق صدر ہوا، 1 دفعہ 4 سال کی عمر میں، 1 دفعہ 10 سال کی عمر میں، اور 1 دفعہ اس موقع کے اوپر سینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چاک فرما کر. اس میں حکمتیں ہیں، ایک حکمتیں یہ ہیں، وہ والی چیزیں ڈال دی گئیں کیونکہ سفر تھا آسمانی اور نوری، تو اندر وہ چیزیں بھی وہی ڈال دی گئیں جو آسمانی اور نوری چیزوں کو دیکھ بھی سکیں، وہاں کا سفر کر بھی سکیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب سینہ چاک کیا گیا، اس میں حکمتیں اور نور جو ہے وہ بھر دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق سواری پر سوار کیا گیا. اب اس پہ بھی تفصیل ہے کہ براق سواری نے کتنا اللہ سے مانگا تھا اور کس وقت دیکھا تھا اور کیا وہ اللہ سے مانگ رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی صفت بیان کی، وہ اس طرح سے تھا،
اور اس کی چمک کتنی زیادہ تھی اور اس کے اوپر تیزی کتنی زیادہ تھی، وہ خوبصورت کتنا تھا، اس کا کون سا حصہ یاقوت کا تھا، کون سا زمرد کا تھا، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے ہیں، جبریل امین بھی آگے چلتے ہیں اور یہاں سے سفر شروع ہوتا ہے اور فرشتے درود و سلام کہہ رہے ہوتے ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جو لیا گیا، آپ کو آج کے جو سردار اور بادشاہ ہیں ان کو تھوڑا سا وہ تصور کریں، پھر فرشتوں کو جو ایک فطرت والی پروٹوکول ہے، فطرت والا پروٹوکول ہے اور جو احترام اور اکرام ہے اس کو ذرا تصور کریں۔ پچھلے دنوں میں وہ شہزادہ سعودیہ گیا آیا تو کیا کچھ تھا، اب یہ کہ کائنات کا شہزادہ جا رہا ہے، 80,000 فرشتے دائیں طرف ہیں، 80,000 بائیں طرف ہیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ کی صدائیں چل رہی ہیں، یہاں پر سے استقبال کیا جا رہا اور بیت المقدس میں اذانیں دی جا رہی، بیت المقدس میں اداریں اذانیں دی جا رہی، روایات میں آتا ہے انتظار نہیں ہے، اذانیں دی جا رہی، صفیں درست ہو رہی، وہاں پر سب صفوں میں کھڑے ہیں، وہاں پر دو رکعت نماز پڑھاتے ہیں تو سید الامام الانبیاء بن جاتے ہیں، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز پڑھاتے ہیں، سارے ہی وہاں پر نماز پڑھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر کے درمیان میں کافی سارے واقعات آئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی خوشبو بھی ایک جگہ سے ملی جس میں فرعون نے آسیہ کے سامنے، جو آسیہ رضی اللہ عنہ یا علیہ السلام بھی کہہ سکتے ہیں، ان کے ایمان کا جو سبب فرعون کی باندھی اور اس کی دو بچیاں بنی تھیں اس سے گزرے تو جنت کی خوشبو پائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ خوشبو کہاں کی ہے، کہا فرعون نے جو اپنی باندھی کے دو بچوں کو اپنے جلتے ہوئے کھولتے ہوئے کڑا میں یوں کر کے ڈالا تھا اور ان کی ہڈیاں تک جل گئی تھیں، تھوڑا بہت جو رائے گیا تھا یہاں دفن ہوا ہے، تب سے لے کر آج تک یہاں سے جنت کی خوشبو آتی رہتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کرتے جا رہی ہیں، راستے میں مختلف قسم کی کیفیات وہ دکھائی جا رہی ہیں اور سفر چلتا جا رہا ہے یہاں تک کہ پہلے آسمان پر پہنچ جاتے ہیں۔ پہلے آسمان پر دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، کون، من معک یا جبرائیل، آپ کے ساتھ کون ہے، معیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو دروازہ کھل جاتا ہے، میرے ساتھ اس کائنات کے سردار ہیں، آدم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرتے ہیں کہ میرا بیٹا آیا۔ دوسرے آسمان پہ جاتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرتے ہیں۔ پھر تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرتے ہیں، پھر چوتھے آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرتے ہیں، پھر پانچویں اور چھٹے پر، چھٹے پانچویں پر حضرت ہارون اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور چھٹے پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، پھر ساتویں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کے لیے جتنے بھی انبیاء آئے ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کر رہی ہیں، آگے بڑھ رہی ہیں، جبکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام استقبال کرنے کے بعد کی بجائے وہاں پر کعبہ کے بالکل سیدھ میں بیت المعمور ہے، کعبہ کے بالکل سیدھ میں بیت المعمور ہے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت المعمور کے بالکل یوں ٹیک لگا کے یوں کر کے بیٹھے ہوتے ہیں تو اٹھ کے نہیں آتے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جاتا ہے آپ اپنے جد امجد والد کے پاس خود سے ہی جائیں، آپ ان کے پاس خود سے ہی جائیں، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس خود سے ہی جاتے ہیں، اس میں اشارہ اس چیز کا کرایا جا رہا ہوتا ہے کہ اگرچہ بیٹا جتنی مرضی بلندی اور ترقی کو پا لے، اشارہ اس طرف ہے کہ والد والد ہی ہوتا ہے، والد والد ہی ہوتا ہے، والد کو، والد کے مقام کو بتلانے اور سکھلانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف خود سے چلایا گیا۔ اور احادیث میں آتا ہے، ویسے بات اگلی کو کرتا ہوں، والد کی آئی ہے، ایک طرف وقت کا بہت بڑا ولی اور غوث اور کتب ہو اور ایک طرف صرف والد ہو یا والدہ ہو، والد اور والدہ کی دعا غوث کتب سے بھی زیادہ اور پہلے سنی جاتی ہے، اور اس میں نیکی کی شرط نہیں ہے، کیونکہ یہ جو مقام ہے یہ والد اور بیٹا ہونے کی اولاد اور والد ہونے کی وجہ سے ہے،
نیکی کی وجہ سے نہیں ہے، نیکی کی وجہ سے تو مسجد کے امام سے بھی محبت ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں تک پہنچایا گیا اور سفر کرایا گیا جہاں تک سارے نوری فرشتے، یہاں تک کہ جبریل امین بھی رک گئے اور کہتے ہیں کہ میں آگے نہیں چلتا، جی چلے میرے ساتھ آگے کو چلیں، تو کہا نہیں، آگے میرے پر جلتے ہیں، اب میری پرواز ختم ہو گئی۔ فاستوى وهو بالافق الاعلى، اور وہ اعلیٰ سے اعلیٰ مقام تک چلے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت بھی دکھائی گئی، جہنم بھی دکھائی گئی، عجائب بھی دکھائے گئے، غرائب بھی دکھائے گئے، سدرۃ المنتہیٰ بھی دکھایا گیا، اور بہت سارے مقامات اور بہت سارے امت کے طبقات دکھائے گئے کہ کون کون سے طبقات ہیں جن کو جہنم میں عذاب ہو رہا، اور کون کون سے طبقات ہیں جن کو جنت جن کی انتظار کر رہی۔ وہاں پر ایک اور بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز آئی۔ آواز کیا تھی؟ کہ کسی کے قدم کے چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا، فرمایا کہ کس کی چلنے کی آواز تھی؟ تو فرمایا کہ یا رسول اللہ، کہ میں ہر وضو کے بعد تحیۃ الوضو بھی پڑھ لیتا ہوں، اس برکت سے اللہ جل جلالہ بلال چلتے تو دنیا میں ہیں لیکن ان کے قدموں کی آہٹ جنت میں آتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یہ مشاہدہ کروایا گیا اور جو انعامات سے نوازا گیا، یہ حقیقی طور پر تھا، خواب کے اندر نہیں تھا۔ اگر خواب کے اندر ہوتا تو پھر یہ معجزہ نہ بنتا، تین تحفے ملے، سورۃ بقرہ کی آخری آیات، تین آیات وہ تحفوں میں ملی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرا یہ دیا گیا تحفہ کہ جو کوئی شخص شرک کر کے نہیں آئے گا اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا، تیسرا یہ ہے کہ 50 نمازیں ملی۔ کتنی نمازیں ملی؟ 50۔ اور موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کون سے آسمان پہ ہوئی؟ غالباً چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، اور ہم کہیں گے شکر ہے ملاقات ہوئی۔ تو انہوں نے بار بار پیچھے بھیجا کہ یہ قوم میری قوم بھی تھی، آپ کی قوم بھی نہیں مانے گی، لیکن اللہ جل جلالہ نے فرمایا میرے کلمات اور میرے احکام بدلتے نہیں ہیں، جو میں کہتا ہوں وہی ہوتے ہیں، پڑھے گی آپ کی امت تو 5 نمازیں لیکن ان کو ثواب ملے گا 50 نمازوں، ہر نماز 10 گنا۔ ہمارے ہاں 5 نہیں ہیں، ہمارے ہاں 50 ہی لکھی جائیں گی، میری امت آپ کی امت پڑھے گی 5 اور ملے گا ان کو 50 کا ثواب۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح پہنچے تو آ کر بتایا، اور کیا بتایا؟ کہ ایک رات میں واپس بھی آئے اور نظام بھی سارا ویسے کا ویسا چل رہا تھا، ابو جہل بیٹھا ہوا تھا حرم میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ سنانا شروع کیا، کہا کہ آپ پورے مجمع میں یہ سنا سکتے ہو، العیاذ بالامان، مضحکیت یعنی تمسخرے کے ساتھ کہنے لگا کہ یہ مذاق امیز گفتگو اور حکایت آپ لوگوں کے سامنے بھی سنا سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی میں سنا سکتا ہوں۔ اب کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے سامنے سنایا، سارے تالیاں بجانے لگے اور کہہ کے لگانے لگے۔ شام کا وہاں پہ قافلہ بیٹھا تھا، انہوں نے بیت المقدس کو بارہا دیکھا تھا، تو کہنے لگے اگر آپ ہمیں بیت المقدس کی کھڑکیاں، دروازے اور اس کا نقشہ بتا دیں تو ہم ماننے کو تیار ہیں۔ وہ سوال کرتے، ادھر سے اللہ جل جلالہ پورا بیت المقدس سامنے کھول دیتے۔ وہ سوال کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے جاتے، اور فرمایا اس کے باوجود بھی نہیں مانا۔ کہا اچھا یہ بتاؤ ہمارا قافلہ آ رہا، فرمایا جی آپ کا قافلہ آ رہا تھا، راستے میں ان کا اونٹ گم ہوا جس کی وجہ سے ایک مہینہ لیٹ آئے گا، ایک بندہ گرا اس کی بازو بھی ٹوٹی ہو گئی، اور اتنے عرصے کے بعد آپ کا قافلہ پہنچے گا۔ جب وہ پہنچا ویسا ہی ہوا، ان کا اونٹ بھی گم ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ایمان نہیں لائے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن عزیز نے جو ان کو سمجھایا اور جو بتلایا اور جو انداز اپنایا وہ اتنا پیارا اور سلیس اور اتنا بہترین تھا کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ کی طرف سے ان کو اتنی زیادہ پکڑ کیوں آئے گی؟ اللہ جل جلالہ نے سمجھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، کوئی حد نہیں چھوڑی، مکمل طور پر ان کو سمجھایا گیا۔ اب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا یہ 10واں سال مکمل ہوتا ہے،
گیارہواں سال جب شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلے میں تھوڑا سا مدینہ کی تاریخ کو تھوڑا سا آپ کو بتلاتا ہوں، پھر مدینہ کی طرف سفر جو ہے جو ابتدائیات جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کتنی ہے؟ 13 سال ہے، ہم اب 10ویں سال پہ پہنچے ہیں۔ یثرب مدینہ المنورہ کا نام ہے، یثرب سے پکارا جاتا ہے، اور اس شہر میں کھجوریں بہت زیادہ، اور تاریخی شہر ہے، اور تاریخی شہر ایسے ہے کہ یہ آباد ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا گیا ہے، آباد ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا گیا۔ شام کے چند علماء، بعض روایات آتا ہے کہ یہودی 400 علماء اپنے بادشاہ کے ساتھ گزرے اور انہوں نے کہا، ہم نے روایات میں پڑھا ہے اور اپنی کتابوں میں دیکھا ہے، یہ والی جگہ اور یہاں پر کھجوریں زیادہ ہیں، یہ والی جگہ اور یہاں پر کھجوریں زیادہ ہیں، یہاں پر نبی آخر الزمان ہجرت کر کے آئیں گے۔ تو اس بادشاہ نے وہاں پر شہر آباد کیا، 400 گھر بنائے، اور ان میں سے سب سے خوبصورت گھر ایک بنایا، اور اسے اشعار لکھے، کہا کہ میں رہوں یا نہ رہوں آپ یہاں پر رہو، یہ گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ بعض روایات میں آتا ہے 350 سال یا 400 سال پہلے کی ہے، سیرت مصطفیٰ میں اس کی تفصیل آپ کو مل جائے گی۔ اچھا، پھر کیا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، چلو میں اس واقعے کو اسی کے ساتھ ہی جوڑ لیتا ہوں، پھر بعد میں اس وقت میں بیان نہیں کروں گا، یہ بات چلی ہے تو یہ نکلی ہے تو اسی طرح ہی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ میں پہنچتے ہیں تو تمام کے تمام، ایک نقشہ ہے وہ اسی پر ہی کھینچیں گے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر میں ٹھہرتے ہیں۔ اونٹنی قصوہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 اونٹنیاں تھیں، ایک کا نام قصوہ تھا اور ایک کا نام عذبہ تھا، جو قصوہ تھی وہ ساتھ میں تھی، اور وہاں پر خود سے جا کر بیٹھی، اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ اسی بادشاہ اور وہ جو گھر تھا اسی کی اولاد میں سے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خط بھی دیا، نسل در نسل وہ خط چلتا آیا۔ تو مورخین نے، اصحاب سیر نے لکھا ہے، وہ گھر اصل میں حضرت ابو ایوب انصاری کا نہیں تھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ہی گھر تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ میں 2 قبیلے رہتے، اوس اور خزرج، اور دوسری طرف سے معاملہ آ چکا کہ حج کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلتے، عقبہ کہتے ہیں وادی کو اور ایک گھاٹی کو، مسجد عقبہ بھی وہاں پہ بنی ہوئی ہے، نبوت کا 11واں سال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد عقبہ جہاں پہ بنی ہوئی ہے وہاں پر تھے۔ تو اوس اور خزرج کے کچھ لوگ حج کرنے کے لیے آئے، اور یہ کون تھے؟ یہ بت پرست تھے، یہ بت پرست تھے، لیکن یہ ہے کہ ان کو تانا دیا کرتے تھے، دھمکیاں دیا کرتے تھے، کون؟ یہودی اہل کتاب دیا کرتے تھے، کہ اوس اور خزرج کا آپس میں بھی تھا، ذرا طاقت بھی تھی، یہ یہودیوں کو دبایا بھی کرتے تھے، لیکن یہودیوں کا علم ہونے کی وجہ سے ان کا احترام اثر یہودیوں کا ہی تھا، ان بت پرستوں کا نہیں تھا۔ تو وہ دھمکیاں دیا کرتے تھے کہ نبی آخر الزمان آنے والے ہیں، ہم ان کے ساتھ مل کر تمہارے اوپر حملہ کریں گے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چند آیات قرآن عزیز کی سنائی اور دعوت دی تو سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، کہتے ہیں ہاں یہ وہی ہیں، وہی ہیں، تعارف پہلے سے ہوا تھا۔ 6 لوگ وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لاتے ہیں، ان کے نام آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ بیعت عقبہ اولی، 2ویں سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حج کے موقع پر 12 لوگ اسی ہی گھاٹی میں مسلمان ہوئے، 12 لوگ مسلمان ہوئے، یہ یثرب کے تھے اور کچھ قبیلہ اوس کے تھے اور کچھ جو تھے قبیلہ خزرج کے تھے، وہاں کے سردار سعد بن معاذ اور اسد بن زرارہ، سعد بن معاذ بھی ایمان لے آئے، یہ بھی قبیلہ اوس کے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، 6 پہلے ہو چکے تھے، 12 یہ تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی مقری بھی دے دیں قرآن پڑھانے والا۔ مصعب بن عمیر، جن کی والدہ نے ان کا کھانا پانی سب کچھ بند کر دیا تھا اور ان کو گھر سے جلا وطن کر دیا تھا، گھر سے نکال دیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مقری بنایا اور مدینہ المنورہ میں بھیج دیا۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کا جو مدینہ المنورہ میں دعوت دینے کا انداز تھا صرف ایک تھا، جہاں جاتے، جس جگہ جاتے، صرف قرآن کی چند آیات پڑھتے،
عرب لوگ تھے، عرب لوگ قرآن عزیز کو سمجھتے بھی تھے اور براہ راست اس کی صلاحیت رکھتے تھے کہ جو بلاغت اور فصاحت تھی وہ ان کے دلوں کے اوپر راج کرتی تھی، عربیت کے باوجود بھی وہ اپنے گھٹنے ٹیک دیا کرتے تھے۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ صرف قرآن عزیز کی تلاوت ہی کرتے تھے۔ وہاں پر بڑے بڑے سرداروں نے ان کو روکنے کی کوشش کی، لیکن یہ ہے کہ جہاں بھی مصعب بن عمیر جاتے ان کی دعوت جیت جاتی اور ان کی عربیت جو ہے وہ مات کھاتی۔ پھر یہ ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 13واں سال عقبہ، جس کو ثانیہ کہتے ہیں یا ثالثہ بھی کہہ سکتے ہیں، پھر 13ویں سال میں وہاں سے تقریباً یہ ہے کہ 72 کے قریب لوگ آتے ہیں، 72 کے قریب لوگ آتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر آ کر ایمان لاتے ہیں۔ مدینہ المنورہ میں جب یہ لوگ وہاں پر پہنچ چکے ہوتے ہیں اور پہنچنے کے ساتھ ساتھ ایمان اور مسلمانوں کی بنیاد وہاں پر رکھی جا چکی ہوتی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب کو آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ وہاں پر بھیجنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود سے ابھی اجازت نہیں ملی ہوتی تو وہ وہیں پہ انتظار میں ہوتے ہیں اور اللہ جل جلالہ کے حکم کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہوگا تو میں بھی یہاں سے ہجرت کروں گا۔ اب یہ ہوا کہ مشرقین کو بڑا قلق ہوا، مشرقین کو آگ لگ گئی اور وہ تپے اس بنیاد پر کہ یہ جاتے جا رہی ہیں اور جاتے جاتے یہ کہیں ہمارا کام تمام نہ کریں، ان کا راستہ روک لو اور ان کو یہیں پر ہی بند کرو۔ ان کا پارلیمنٹ کا اجلاس بیٹھا اور ان کی پنچایت بیٹھی، اس میں جتنے بھی بڑے سردار تھے وہ سارے وہاں پر موجود تھے، ابو جہل بھی تھا، ابو البختری بھی تھا، ابو الاسود زمعہ بھی تھا اور شیبہ بھی تھا، عقبہ بھی تھا، ولید بن مغیرہ، یہ جتنے بھی پائے کے بڑے بڑے تھے جن کے خلاف قرآن مجید اترا ہے، عقبہ بن معیط وغیرہ، یہ سارے ہی وہاں پر موجود تھے۔ تو اس میں ایک نجدی شیخ کی شکل میں ایک شیطان بھی بیٹھا ہوا تھا۔ اب سب نے وہاں پر بات کی، ابو الاسود ربیعہ عمر عامری نے مشورہ یہ دیا کہ ان کو جلا وطن کر دو اور یہیں سے ان کو نکال دو، اپنے شہر سے نکال دو۔ تو شیخ نجدی بولنے لگا تم پاگل ہو چکے ہو، اور لعنت کے الفاظ پہنچے، بولے بھی کیا ہوا، کیوں لڑ رہے ہو؟ کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کی زبان میں کتنی زیادہ مٹھاس ہے، جہاں جائے گا زمانے کو اپنا گرویدہ بنا لے گا، جہاں بات کرے گا لوگوں کو اپنا غلام بنا لے گا، ایک طاقت بن کر تمہارے اوپر ایسا ٹوٹے گا کہ تم دوبارہ کھڑے نہیں ہو پاؤ گے، لہٰذا ان کو چھوڑنا نہیں ہے، جلا وطن نہیں کرنا۔ ابو جہل لعین کہنے لگا ایسے ہے کہ میرے ذہن میں ایک شیطانیت آئی ہے، وہ شیطانیت یہ ہے، اور یہ بھی میں آپ کو بتلا دوں کہ کائنات میں جتنے مشورے برے ہوئے ہیں یا آئندہ ہوں گے، سب سے بدترین میٹنگ جو تھی وہ یہ والی تھی جس میں یہ طے کیا جا رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو العیاذ بالامان ختم کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے برا مشورہ، کائنات کی سب سے گھٹیا اور گندی اور لانتی میٹنگ تھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کیا جا رہا تھا۔ کہا کہ یہ سارے کے سارے قبائل ایک ساتھ جڑ جاتے ہیں، مل جاتے ہیں اور ایک ساتھ ہوا بولیں گے اور حلہ بولیں گے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کریں گے، بنو ہاشم والے، بنو طالب والے، بنو عبد المطلب والے ایک ساتھ ہمارے اوپر حملہ نہیں کر پائیں گے، تو تم ان کی دیت دے دینا، تمہاری صلح ہو جائے گی۔ ادھر سے ان کا مشورہ ختم ہوا، ادھر سے جبریل امین اترتے ہیں، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُونَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ اے نبی جی، ان کی مشاورت ہو چکی، یا تو آپ کو سلاخوں میں بند کر دیں یا جلا وطن کر دیں، یا یہ ہے کہ آپ کو ختم کر دیں، آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی، آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہجرت کو چلے جائے۔ کڑکتی دوپہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے ہیں، جو 4 ماہ سے 2 اونٹنی کو پال رہے تھے۔ کہا اخرج من عندک یا ابا بکر، آپ کے پاس جو بھی لوگ ہیں ان کو باہر نکالیں، میں آپ سے بات کرنے آیا ہوں۔
تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم اولادک و اہلک یا رسول اللہ، وہ آپ ہی کی اولاد ہے، یہ بچے مجھ سے اتنا زیادہ پیار نہیں کرتے جتنا آپ سے کرتے ہیں، آپ کو ان کو باہر نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر بات کی کہ اللہ نے مجھے فرمایا ہے کہ ہجرت میں ابو بکر کو ساتھ لے لو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں اس سے پہلے یہ جانا کرتی تھی کہ غم کی وجہ سے کوئی روتا ہے، میں نے اس وقت جانا کہ خوشی کی وجہ سے بل بلا کے اور بلک بلک کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ روئے، جبکہ ان کو پتہ تھا کہ یہ ہجرت کا ساتھ دینا ایسا ہے کہ یہ تھے موت کے منہ میں اپنا سر دینا ہے، خوشی کی وجہ سے بل بلا کے رائے یا رسول اللہ میرا نام لیا، میں آپ کا ساتھ دوں گا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ جی آپ میرے ساتھ چلیں گے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اطلاع دی، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دو اونٹنیاں پیش کیں، ایک پیش کی فرمایا نہیں میں اپنی قیمت سے ہی لوں گا، بعد میں اس کی قیمت کی ادائیگی بھی کی۔ اب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اس چیز پر مکلف بنایا کہ آپ نے رات کو میرے بستر پہ سونا ہے، اور بستر جو شکل میں اور رہنے میں یہ تھا کہ آج تلواریں اس کے اوپر چلی گئیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ایسی نیند آئی کہ جیسے وہ سیج کی نیند ہوتی ہے، اتنی میٹھی نیند سوئے کہ صبح ہی پتہ چلا کہ ساری رات وہ سو ہی رہے کہ صبح انہوں نے امانتیں واپس کرنی تھی۔ اب یہ ہے کہ یہ نظام چلا اور فوراً سے پہلے تمام قبائل والے اپنی تلواریں لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ روکنے کے لیے گھر کے ارد گرد جو ہے وہ تلواریں لے کر کھڑے ہوئے ہیں۔ ابو جہل لعین کہہ کے لگاتا ہوا کھڑا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ آج میں محمد کو بتاؤں گا، ہمیں کہتے ہیں کہ ایک کلمہ پڑھ لو، یہ کلمہ تمہیں یہ دے گا، عرب تمہارے قدموں میں ہوں گے، عجم تمہارے غلام ہوں گے، یہ ہمیں جنت اور جہنم کی خبریں دیتا ہے، آج ان کی جہنم کو بھی جلاؤں گا، جنت کو بھی جلاؤں گا۔ لعین ایسے تکبرانہ اور غرور والے جملے کہہ رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے، اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ لعین قیامت کا دن ہوگا اور میں تجھے جہنم دکھاؤں گا۔ اللہ جل جلالہ نے ان کے سامنے ہی ان کو فرمایا وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹی یوں پھینکی کہ سارے ہی نبینے اور اندھے ہو گئے، بیچ میں سے نکل گئے، ان کو پتہ بھی نہیں چلا۔ جو رہبر تھے کہ مدینے کا راستہ جانتے تھے، ان کو کہا کہ آپ کو 3 دن کے بعد غار ثور میں آنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر پہنچتے ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور میں لے کر جاتے ہیں۔ وہ تفصیل ہے کہ وہ کس طرح اوپر چڑھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھے پہ بھی اٹھایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ بھی دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک جب زخمی ہونا شروع ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کندھوں پہ اٹھا کر غار ثور کا سفر بھی کیا۔ جنہوں نے سفر اور چڑھائی کی ہوئی ہے ان کو پتہ ہوگا کہ کتنی بڑی سعادت لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار ثور کے واقعات بھی آپ نے سنے ہوں گے کہ غار ثور میں اللہ جل جلالہ نے جو مددیں فرمائی، کافر و مشرکین وہاں پر پہنچے، اللہ جل جلالہ نے کیسے ایسی قوم سے جو تم دیکھ نہیں سکتے، الا انہم، سورت بقرہ میں سورت توبہ کے 10ویں سپارے کے آدھا جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں سے، الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا فانزل اللہ سکینتہ علیہ وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم۔ اللہ جل جلالہ نے فرمایا ایسی فوج سے ہم نے اپنے پیارے کی مدد کی جس فوج کو تم دیکھ نہیں سکتے تھے۔ مکڑی نے جالہ بنایا، کبوتر نے انڈے دیے، کبوتری نے انڈے دیے، اور وہ کافر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ کھڑے تھے، میں ان کے پاؤں دیکھ رہا تھا، اور اس موقع پر اللہ پاک نے فرمایا
فانزل اللہ سکینتہ، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، نیندیں اڑ جاتی ہیں، حواس باختہ ہو جاتا ہے۔ یہ اس کیفیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آرام فرما رہی ہیں، ابو بکر صدیق کو بھی اونگ آ رہی ہے۔ فانزل اللہ سکینتہ، اللہ جل جلالہ نے دونوں کو سلا دیا، ٹینشن لینے کی نہیں ہے، آپ سکون سے یہاں پر رہیں۔ وہ آئے کہتے ہیں اندر جاؤ، کہتے ہیں پاگل ہو، کہتے ہیں اندر جاؤ، کہتے ہیں پاگل ہو، کیسے ہم اندر جائیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس موقع کے اوپر جو حکمت تھی، سے اصحاب السیر نے کہا، واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی عجیب سی مدد تھی۔ کتنے طریقے سے ہوئے کہ 3 دن تک وہاں پہ رہے، اور جو اونٹ وغیرہ ہیں وہ 3 دن کے بعد آئے، اور وہاں سے سفر جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے پہلو سے کیا کہ انہوں نے 100 اونٹ کا یہاں سے اعلان بھی کر دیا تھا کہ جو کوئی یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کے لائے گا 100 اونٹ اس کو ملیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جب روانہ ہوتے ہیں تو راستہ وہ لیا جو عام طور پر مدینۃ المنورہ نہیں جاتا تھا، مقام قدید کے اوپر جب پہنچے تو ام معبد عاتقہ بنت خالد الخزاعیہ بیٹھی ہوتی تھیں، ایک بڑھیا ہے، اور وہ بڑھیا لوگوں کو، آنے جانے والوں کو، عرب کا پہلے بھی معمول تھا مہمان نواز تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے یہ بات کی کہ آپ ہمیں کچھ دے دیں۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ مسلمان بھی ہوئی، اس نے اشعار بھی پڑھے، اور اس کی وجہ سے مالک ابن سراقہ جو ہے، ابن سراقہ، اس نے بھی پیچھا ان کی وجہ سے ہی کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ کھانے پینے کو کہا نہیں، کہا کہ وہ جو بکری کھڑی ہے، کہا وہ اس لیے کھڑی ہے کہ وہ لاغر ہے، چل نہیں سکتی، چل سکتی ہوتی تو ریوڑ کے ساتھ چلی جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں دودھ لے لوں، فرمایا کہ اللہ کے بندے میں کہہ رہی ہوں کہ اگر وہ چل پھر سکتی تو ریوڑ کے ساتھ چلی جاتی، وہ لاغر ہے، وہ بیمار ہے، اس میں وہ جان نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اجازت تو دیں، آپ اجازت تو دیں۔ اجازت کیا دینی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کمر پہ یوں ہاتھ رکھا کہ اس میں ساری جان واپس آ گئی، دودھ سے اس کے تھن بھر گئے۔ اب ام معبد کی جھونپڑی کے جتنے برتن تھے وہ دودھ سے بھر گئے، اور اس نے بھی یہ معجزہ دیکھ کر پوچھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ۔ پھر اس بکری کی تاریخ ہے، اس بکری کی تاریخ ہے، یہ ہجرت کے 18ویں سال عمر رضی اللہ عنہ کے دور تک جس میں کعبہ مکہ میں کوئی ایک بکری بھی دودھ دینے والی نہ تھی، کاہت کی وجہ سے یہ بکری پھر بھی دودھ دیتی رہی۔ سراقہ بن مالک ایک بہت ہی زیادہ وہ تھے، شاہ سوار تھے اور دلیر تھے۔ جب انہوں نے سنا کہ 100 اونٹ ملنے ہیں، اس وقت کا ہم یوں کہہ لیں کہ 100 پلازے کہہ لیں، 100 پراڈو کہہ لیں، اتنا بڑا انعام تھا، تو اندر سے جو کھجلی ہو رہی تھی، اپنی باندی کو کہا کہ خاموشی سے مجھے میرا گھوڑا اور میرا تیر کمان سارا کو یہاں تک پہنچا دو۔ پیچھے سے بھاگنے لگا، پتھریلی زمین تھی، زمین نے سراقہ کو بیچ میں اپنے اندر لے لیا۔ معافی مانگی، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں پھر نہیں جاؤں گا۔ زمین نے چھوڑا، پھر آگے بھاگنے لگا، پھر آگنے بھاگنے لگا۔ اب یہ کہ جب وہ قریب پہنچ چکا تھا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بتایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رہنے دو، زمین نے دنسا لیا۔ اب وہ زمین میں پھنسے ہوئے ہیں، رحمت للعالمین نے ان کو کہا، جی اب بتا کیا، ہاتھ جوڑے، کہا کہ مجھے معاف کر دیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ مکہ المکرمہ کی کتنی سنگین چکی سے گزرتے ہوئے نکل رہی ہیں، ابھی زخم جو ہے اسی طرح ہے، دل کے زخم بھی اور ان کے معاملات بھی، اور مکمل نکل بھی نہیں پائے، اللہ کی اتنی مدد آ چکی ہوئی ہے، تو کہا میں نے تمہیں معاف کر دی ہے۔ اگلی جرت دیکھیں، سراقہ کہنے لگا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ کوئی بادشاہ نہیں ہیں، اب میں اپنی آنکھوں سے یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو یہ سارے کے سارے آپ کے قدموں کے نیچے ہوں گے، اور آپ کو سلطنت بھی دی جائے گی، آپ کو بادشاہت بھی دی جائے گی، آپ کے غلام مجھے چھوڑیں گے نہیں، مجھے امان دینی ہے تو مجھے لکھ کے دیں کہ میں نے آپ کو معاف کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر چمڑے کے اوپر لکھ کے دی کہ میرا کوئی غلام اسے کچھ نہ کہے، اس گستاخ کو بھی میں نے معاف کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ
جب وہاں پر راستے میں جا رہے تھے تو بریدہ اسلمی کا ایک لشکر بھی پہنچا، 70 کے قریب تھے، یہ لوگ بھی مسلمان ہوئے۔ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ وہاں پر پہنچے تو راستے میں تھے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چند کپڑے بھی گفٹ میں، ہدیے میں دیے۔ اب یہاں سے یہ سفر جاری شروع ہوتا ہے۔ یہ سفر جب چل رہا ہوتا ہے تو مدینہ المنورہ میں پہلے سے خبر پہنچ چکی ہوتی ہے کہ آقا دو جہاں وہاں سے چل پڑے ہوئے ہیں۔ مدینہ المنورہ کے 3 میل تک روزانہ صبح صبح انصار اور مہاجرین جنہوں نے ہجرت کی ہوئی تھی، وہ لوگ روزانہ 3 میل تک اپنا اسلحہ پہن کر مدینہ سے باہر روزانہ 10 بجے اشراق تک یا چاش تک، 9 اور 10 بجے کے درمیان کے اوقات تک وہاں روزانہ بیٹھتے اور پھر واپس آ جاتے۔ کئی مہینوں تک، کئی دنوں تک ان کا یہی معمول تھا۔ لوگوں نے پوچھا، آج کل کوئی کام کاج نہیں کر رہے، کیا کر رہے ہو؟ کہا، ہمیں اشتیاق ہے، ہمارے نبی آ رہی ہیں، ہم ان کی زیارت کے لیے روزانہ یہاں پر رہتے ہیں اور آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ سے 3 کلومیٹر دور ہی تھے تو یہ تقریباً یہ ربیع الاول کا مہینہ تھا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ 12 ربیع الاول تھا جب قبا کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے۔ یہ عبد المطلب کا ننیحال ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر مسجد بنائی، اس کے بارے میں قرآن عزیز نے بھی کہا، لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اس دور کی، اسلام کی، یعنی مسجد حرام تو ہے، جو پہلی مسجد ہے وہ مسجد قبا ہے، اور اس میں 2 رکعت نماز پڑھنا حج اور عمرے کے برابر ہے۔ جو حجاج جاتے ہیں، مدینہ المنورہ جاتے ہیں، وہ مسجد قبا جا کے ضرور ہی وہاں پر نوافل پڑھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر جو قیام فرمایا وہ تقریباً 14 دن کا تھا یا 24 دن کا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر قیام فرمایا، قیام فرمانے کے بعد وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے۔ جب وہاں سے چلتے ہیں تو چلنے میں جو انداز ہے وہ بہت ہی پیارا ہے، وہ پیارا اس طرح سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، بنو نجار جو عبد المطلب کا ننیحال ہے، ان کے بچے، ان کے نوجوان اور ان کے بڑے بڑے دلیر لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹ اور اونٹنی کے درمیان میں لینے بناتے ہوئے، تلواریں لیتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے لے کر جا رہے ہیں۔ جمعہ کا دن ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درمیان میں جمعہ کی نماز ادا فرمائی، وہاں پر آج کر مسجد الجمعہ بنی ہوئی ہے۔ اب مدینہ المنورہ میں صحابہ کہتے ہیں کہ جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما رہے تھے، اس دن سے زیادہ خوشی والا دن ہم نے مدینہ میں کبھی بھی نہیں دیکھا، کہ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جب پہنچ رہے تھے اتنا زیادہ خوشی کا دن تھا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قباء سے نکلتے ہیں، مدینہ المنورہ میں پہنچتے ہیں تو جو دوسرے مشرکین ہوتے ہیں وہ جا کر ان کو کہتے ہیں کہ آپ کے دادا آ گئے جن کی انتظار میں تھے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، عربوں کے اندر اپنی صلاحیت اتنی تھی کہ وہ ایک نظر میں بغیر سوچے سمجھے، بغیر اپنی ایک عقل کی جو ایک صلاحیت ہوتی ہے اس کو وہ کرنا، دہرانے کے بجائے اشعار وہ پہلے سے ہی کہہ لیا کرتے تھے، ویسے جیسے ہم گفتگو کر رہے ہیں یوں ہی وہ اشعار کہہ دیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر بیٹھے ہوئے، اور اونٹنی یوں سمجھ لیں کہ یہ پہاڑ ہے یہ تھوڑا سا، اور اونٹ جو ہے یوں اوپر سے آ رہا ہے، یوں اونٹ اوپر سے آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں چڑھتے آ رہے ہیں، چڑھتے آ رہے ہیں، چڑھتے آ رہے ہیں، یوں جو اونٹ چلا تو سب سے پہلے جو مدینہ المنورہ والوں کو نظر آئی وہ کیا تھا؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک تھی۔ جب وہ پیشانی دیکھی تو اس پیشانی پر دیکھنے پر بچیوں نے بے ساختہ الفاظ کہے تھے، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا۔ یہ انہوں نے بغیر یاد کیے تھے، ایسے نہیں کہ مہمان آ رہا ہے ان کے لیے پہلے ان کو تکرار کروا کے یاد کیا گیا ہو، ان کے بے ساختہ زبانوں پر آیا طلع البدر، اس پیشانی کو 14ویں کے چاند کے ساتھ تشبیہ دے کے انہوں نے استقبال کیا۔ اب یہ ہے کہ اصحاب ہیں جو قریب قریب پن رہے ہیں، بنو نجار کے یہ چھوٹے چھوٹے ہیں، لشکر لشکر آ رہے ہیں، ہر ایک کی چاہت یہ ہے
کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں لے جائے، اور کوئی ایک مہار پکڑتا ہے پھر دوسرا پکڑتا ہے، یہاں تک کہ تلواریں جو ہیں وہ قریب ہیں کہ میں لے کے جاؤں گا اور میں لے کے جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهَا مَعْمُورَةٌ، اس کو چھوڑ دو، اس کو آرڈر لگا ہوا ہے اور اس کو لوکیشن ملی ہوئی ہے کہ کہاں پہ مجھے رکنا ہے اور کہاں پہ مجھے ٹھہرنا ہے. ایک جگہ پہ ٹھہری جہاں پہ مربت تھا، وہاں پہ مسجد نبوی کی جہاں تعمیر ہے وہاں پر تھوڑی دیر کے لیے بیٹھی، پھر قصوہ اونٹنی کھڑی ہوئی. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا گھر، جو میں پہلے بتا چکا ہوں حقیقت میں کن کا گھر تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر میں رہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ، اصحاب تو سارے ہی تھے، فرماتے ہیں کہ میں نے شروع میں ایسے تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر والی منزل دی، پھر ہم نے کہا مہمان زیادہ آتے جاتے ہیں پھر نیچے والی دے دیں، نیچے والی منزل دی تو کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی دیر ہمارے گھر میں تھے ہم کھانا پیش کر کے ان کو انتظار کرتے تھے، کھانا نہیں کھاتے تھے، بچا ہوا کھانا جہاں تھے انگلیاں لگاتے تھے وہاں انگلیاں لگا لگا کر ہم کھایا کرتے تھے، ہم انتظار میں ہی رہتے تھے، کھانا ان کے لیے تیار جا کے پہنچا دیتے تھے. اور ایک دفعہ کہتے ہیں ایسے ہوا کہ گھر میں کچھ نہیں تھا، چھت جو تھی وہ مٹی کی تھی، تو ایک گھڑا یا مشکیزہ ہم سے پانی کا گر گیا، گھر میں صرف ایک رضائی تھی، ایک رضائی تھی، فوراً اس مٹی میں ڈال دی کہ پانی کو جذب کر دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اوپر سے ایک قطرہ بھی پانی نیچے جائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں تکلیف نہ ہو. اب یہ ہے کہ یہودی آنا شروع ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے علمی سوال کرنا شروع ہوئے. ایک بہترین اور سلیم الطبع یہودی علماء کے بہت بڑے عالم جو تھے وہ عبداللہ بن سلام، وہ آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آ کر بیٹھے اور سب سے پہلے جو لفظ کہا، کہا کہ یہ چہرہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، میں ان پر ایمان لاتا ہوں. خود فرماتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جو حدیث سنی تھی، ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام، لوگوں سلام کو پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ اور رشتہ داروں کی پاسداری کرو، رشتوں کی پاسداری کرو، اور رات کو کھڑے ہو کر یوں اللہ کی عبادت کرو کہ لوگ سوئے ہوئے ہوں. اب یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ جل جلالہ نے جو علم اتارا ہے وہ 100% اتارا ہے. کتنا اتارا ہے؟ 100%. 1% علم آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت کی صبح تک آنے والے جتنے بھی مسلمان ہیں سب میں تقسیم کیا، اور 99% صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس موقع پر اور جتنے باریکی والے ایام میں یہ فرمایا، کتنی بڑی حکمت میں مبنی ہے. مدینہ المنورہ کی ابتدا ہے، افشوا السلام، سلام ہوگا تو یہ وہ والے لوگ ہیں اوس اور خزرج جن کی لڑائی تو 120 سال تک چڑھی، ان کو کہا جا رہا ہے افشوا السلام، سلام دے کر آپس میں محبت بڑھاؤ. اطعموا الطعام، کھانا کسی کے پاس نہیں ہے، فضیلت اس موقع پر بتلائی جا رہی ہے، رشتوں کو کاٹا جا رہا ہے یہاں پر بتلایا جا رہا ہے، اور ساتھ میں اللہ کو بھی جوڑا جا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جو ہے اپنے اہل و عیال کو بھی منگوا لیا اور مسجد نبوی کی تعمیر شروع کی. فرمایا کہ مسجد ایک ایسا مرکز ہے جس کے گرد مسلمان گھومتا ہے. مسجد نبوی ایک سادہ یہ مسجد تھی، کھجوروں کی بنی ہوئی تھی اور تقریباً 10 فٹ یہ جو ہے لمبی تھی اور 7 فٹ جو تھی یہ چوڑی تھی، یہ چھوٹی تھی نہیں، یہ آپ حضرت ازواج مطہرات کے یہ کمرے تھے. جو مسجد نبوی کا جو چبوترا تھا یہ 54 اور 50 کے اعتبار سے تھا، یہاں کہیں آ بھی جائے گا کہ کچی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی چھوٹی مسجد تھی، اور یہ اعمال سے معمور تھی، اعمال سے اتنی تھی کہ اس میں چراغ نہیں ہوتا تھا، اس میں چراغ نہیں ہوتا تھا، نیچے کوئی چٹائی نہیں ہوتی تھی اور نیچے فرش بھی نہیں تھا. صحابہ کرام اوپر سجدے کو جب کرتے تھے تو کنکر صحابہ کرام کے اس میں ماتھے میں لگ جایا کرتے تھے، بارش آ جاتی تھی تو پانی اور کیچڑ میں سجدہ کیا کرتے تھے، اور مسجد نبوی میں جو مستقل طور پر چراغ جلایا گیا وہ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں جلایا گیا. چھوٹی سی مسجد لیکن اعمال اتنے زیادہ، نور سے اتنی روشن کہ آج بھی اس کی روشنی اور اس کی نورانیت جو ہے وہ چل رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے
دو حجرے بنائے گئے، پھر بعد میں ان حجروں کی توسیع بھی کی گئی، اور اسی سال ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی رخصتی بھی لے لی تھی، نکاح مکہ المکرمہ میں ہو چکا تھا، ہجرت کا یہ پہلا سال ہے جس میں عائشہ رضی اللہ عنہ کی بھی رخصتی ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی رخصتی جو ہوئی یہ چھوٹی عمر میں ہوئی، حکمت اس میں یہ تھی کہ چھوٹی عمر تعلیم کی عمر ہوتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں چھوٹی عمر بیوی دینے کا مقصد یہ تھا کہ اندر کا سارا علم سیکھے اور امت کو بتائے کہ پختہ علم ہوتا ہے چھوٹی عمر کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شادی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی کروائی گئی وہ اس بنیاد پہ کروائی گئی، اور پھر علم کتنا تھا، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدھا علم پورے اصحاب کے پاس تھا اور آدھا صرف عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ اور اسی ہی ہجرت کے پہلے سال میں ہی اذان کی ابتدا ہوئی۔ عبداللہ بن حارثہ غالباً حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کیا جائے، الصلاۃ جامعۃ کی وہ آواز لگایا کہا کرتے تھے۔ عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ عنہ نے خواب دیکھا اور خواب میں ان کو اللہ اکبر اللہ اکبر یہ اذان بتلائی گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بہت اچھی ہے، آپ اذان دو۔ ادھر سے انہوں نے اذان دی تو عمر رضی اللہ عنہ اپنا تہمت لپیٹتے ہوئے ہے، یا رسول اللہ میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے اور اسی خواب پہ ہی میں نے یہی الفاظ سنے ہیں، تو تب سے یہ اذان بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ہجری میں شروع ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کو بھائی بھائی بنایا، 45 کے قریب جو تھے یہ ہجرت کر کے آ چکے ہوئے تھے اور ان کو بھائی بھائی بنایا، بھائی بھائی اس بنیاد پر کہ شروع میں جو خونی رشتوں کے حقوق تھے وہی بھائی چارگی اور مواخات کے حقوق تھے، یعنی اگر کوئی بھائی جس کو بھائی بنا دیا گیا اس کی وراثت میں حصہ بھی ان کو ملنا ہے، اور اس کی ہر ایک چیز میں اس کا پورا حصہ اتنا ہی ہے جتنا دوسرے سگے بھائی کا بنتا ہے۔ بعد میں وہ منسوخ ہو چکا، پھر بعد میں ان کو اللہ جل جلالہ نے غزوہ خیبر کے موقع پر اس سے پہلے اور بعد میں غنیمتوں سے اتنا زیادہ نوازا کہ اللہ جل جلالہ نے وہ والا حکم ختم کیا، لیکن انہوں نے ایسی بھائی چارگی اور اخوت کا دیا۔ یہ وہی دور ہے کہ ایک گھر میں بکرے کی سری آتی ہے، سات گھروں سے گزر کر مواخات کی تصویر پہلے گھر میں دوبارہ واپس آ جاتی۔ ہر ایک کی یہ چاہت تھی کہ دوسرے کو وہ کھلائے، ہر ایک کی یہ چاہت تھی کہ دوسرا بھائی مجھ سے بہتر کھائے، اور انہی واقعات میں بہت سارے آتے ہیں کہ رات کے وقت میں لائٹیں بھی بند کی گئیں، اور ایسا بھی آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے جس کی دو بیویاں تھیں ایک بیوی کو طلاق دی، اس نے عدت پوری کی کہ تو میرے بھائی کے ساتھ اس کے ساتھ جو ہے وہ تو نکاح کر لے۔ اتنی زیادہ مواخات کی ترغیب پر عمل کرنے والا مجمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کو بھی نہیں ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ حکمت والے ہیں، اب یہاں پر جب پہنچ چکے ہیں یہودیوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کر لیا، یہودیوں سے اس بنیاد پر معاہدہ کیا کہ آپ نے ہم سے نہیں لڑنا اور ہمارے دشمنوں سے نہیں لڑنا، ہمارے دشمن کی سپورٹ آپ نے نہیں کرنی، لیکن یہودی تو یہودی ہی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ معاہدات میں جو ان کے ساتھ معاملات تھے وہ طے ہوئے کہ آپ کو یوں کرنا ہے وہ کرنا ہے، کیونکہ اہل کتاب تھے، کتابوں کا علم وہ جانتے تھے، لیکن یہ ہے کہ بعد میں انہوں نے کوئی بھی بات نہیں مانی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینۃ المنورہ کے لیے دعا بھی کی اور دعا وہ ایسی چلی کہ آج بھی مدینے والے سارے موجیں کر رہی ہیں اور ہر ایک شخص مدینے کا نام سن کر تڑپتا ہے اور وہیں جانے کی کوشش کرتا ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے، ان کا واقعہ بھی بہت لمبا ہے، ان کو اللہ جل جلالہ نے 250 سال عمر عطا کی تھی، یہ کہیں پہ غلام تھے پھر آئے انہوں نے بتلایا کہ ایسی وہ جگہ ہوگی، وہاں آتے آئے جب ان کو پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وہ کیا، مکاتبہ کیا، اور ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غالباً 300 کھجوروں کے درخت لگائے جو اب بھی وہاں پر موجود ہیں، وہ پھل دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کا جو پہلا سال تھا اس میں کچھ وفاتیں ہوئیں، وہ امیں کلثوم بن ہدم ہیں یا بن ہدم ہیں، اور حضرت بنا ابن معرر ہیں، اور اسد ابن زرارہ انصاری ہیں، یہ احباب جو ہے اس پہلی ہجری کو وفات پاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال میں مسلمانوں کا جو سب سے
پہلا بچہ پیدا ہوا مسلمانوں کا ہجرت پہ ہجرت کے پہلے سال میں جو سب سے پہلا بچہ پیدا ہوا وہ عبداللہ بن زبیر ہیں، اور ان کی ماں حضرت اسماء بن ابی بکر رضی اللہ عنہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بچہ پیش کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور چبا کر اس بچے کو تحنیک کرتے ہیں۔ یہ ہماری گفتگو کا چیدہ چیدہ چیزیں جو ہیں، ہم مدینۃ المنورہ کی پہلی ہجری ہجرت کا جو پہلا سال ہے، اور یہیں سے ہجرت کی تاریخ اس میں بھی تفصیل ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ نے جو تاریخ کے حوالے سے بتلایا اور کہ ہجرت سے شروع کی جائے، ہجری جو ہے وہ یہیں سے اسلامی تاریخ بھی شروع ہوتی ہے۔ باقی رہا یہ معاملہ کہ سیرت کے مختلف پہلو اور مختلف چیزیں، کبھی بیان میں اونچ نیچ بھی ہو سکتی ہے، یہ صرف ایک ماحول بنانے اور پیدا کرنے کی کاوش ہے۔ اللہ جل جلالہ کوئی اہل علم، اہل تقویٰ اور سیرت کی آواز کو لینے والے چلیں گے تو یہ جو ہے سلسلے چل پڑیں گے۔ اللہ جل جلالہ نے جو اس کے ساتھ برکات رکھی ہیں، الحمدللہ اپنے فیصل آباد شہر میں آج بھی ملت چوک کی طرف جائے، پانچ جگہ وہاں پر بھی ہو رہا، ان کی اسناد بھی انشاءاللہ یہیں سے جائیں گی، اور شہر کے مختلف جگہوں پر ہو رہا، اور الحمدللہ یہاں بھی تیسرا سال ہو رہا۔ مطلب یہ ہے کہ سیرت کو سیکھنے کا رجحان اور چاہت لوگوں میں تھی اور اب بھی ہے۔ ایک مستشرق کہتے ہیں وہ لوگ جو یعنی مشرق کا علم سیکھ کر مشرق والوں کو رد کرتے ہیں، انہوں نے ایک چیز کا انکشاف کیا ہے، مسلمان اسلام پر تو جمع نہیں ہو سکتے مگر اپنے نبی کے نام پر جمع ہو جاتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیم۔ درود شریف تھوڑی دیر کے لیے پڑھ لیں۔